दोस्तों वैसे तो आज के दौर में शायद ही दुनिया में कोई ऐसा मुसलमान होगा कि जिसने हजर अस्वद का नाम ना सुना हो। नाम तो दूर की बात बल्कि ज़्यादातर मुसलमान इसकी हिस्ट्री और इससे जुड़ी हुई अहमियत को भी बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। बाकी अगर आप लोग गैर मुस्लिम भी हैं तब भी आप लोगों ने इस पत्थर की बहुत सारी तस्वीरें कि जो काबे के ऊपर लगा हुआ है सोशल मीडिया पर देख रखी होंगी। इसकी न सिर्फ बहुत सारी तस्वीरें देखी होंगी बल्कि इससे रिलेटेड वायरल होने वाली बहुत सारी सही और गलत इन्फॉर्मेशन भी देखी होगी। फिलहाल जब कभी भी ये पत्थर नजर के सामने आता है तो ज्यादातर लोगों के दिमाग में कुछ सवाल जरूर आते हैं। पहला सवाल कि आखिर इस पत्थर की हकीकत क्या है, ये कहां से आया है, क्यों आया है और इसको मुसलमानों की सबसे पवित्र जगह यानी काबे के अंदर क्यों लगाया गया है। साथ ही साथ सवाल ये भी पैदा होता है कि आखिर क्या वजह है कि हज और उम्रे के इरादे से दुनिया भर के जो भी मुसलमान काबा पहुँचते हैं वो न सिर्फ इसको चूमते हैं बल्कि इसको बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं। तो चलिए आज की हम अपनी इस छोटी सी वीडियो में न सिर्फ अपने इन सारे सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे बल्कि साथ ही साथ इस पत्थर के इतिहास से जुड़ी हुई कुछ ऐसी चीजें भी बताएंगे कि जो आप लोगों के होश उड़ा कर रख देंगी। दरअसल दोस्तों सबसे पहले तो ये जान लेना जरूरी है कि ये जो हजर अस्वद है ये अरबिक के दो वर्ड्स यानी अरबी जबान के दो शब्दों से मिलकर बना है, जिनमें से पहली चीज का मतलब तो पत्थर है जबकि अस्वद काले को कहते हैं। तो इसीलिए अब हम कह सकते हैं कि हिंदी और उर्दू में हजर अस्वद का मतलब होता है काला पत्थर। इस्लाम धर्म के मुताबिक ये एक जन्नती पत्थर है जो किसी दौर में जन्नत से ही हमारी जमीन पर उतारा गया था और जिस दौर में ये उतारा गया था उस दौर में ऐसा काला या फिर डार्क नहीं हुआ करता था बल्कि ये तो दूध की तरह सफेद हुआ करता था। मगर जैसे जैसे वक्त गुजरा बनी आदम यानी कि आदम की औलाद के जो हम इंसान हैं उनके पापों उनके गुनाहों की वजह से ही ये पत्थर काला पड़ता चला गया। इस्लामिक लिटरेचर से पता चलता है कि ये पत्थर हमारी दुनिया के पहले इंसान यानी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ही जन्नत से दुनिया में आया था। मगर इसको पहली बार काबे में नस्ब करने का क्रेडिट यानी काबे में लगाने का क्रेडिट हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया जाता है। याद रहे कि ये वही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं कि जिनको न सिर्फ मुसलमान बल्कि यहूदी और ईसाई धर्म में भी बहुत ज्यादा अहमियत दी जाती है और इब्राहीम की बजाय अब्राहम के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये बात है उस वक्त की कि जब इस्लाम के आखिरी पैगम्बर यानी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र लगभग 35 साल के करीब हुआ करती थी और इस वक्त तक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के सामने नबुव्वत का ऐलान भी नहीं किया था। तभी अचानक से एक वक्त मक्का के शहर में बहुत ही खतरनाक तूफान आया। ये इतना खतरनाक तूफान था कि जिसने काबे की बिल्डिंग को काफी नुकसान पहुंचाया। तूफान चले जाने के बाद मक्का के अलग अलग कबीले के लोगों ने काबे की इमारत की तामीर तो करवा दी मगर जब वक्त आया इस हजर अस्वद को एक बार फिर से काबे की दीवार में नस्ब करने का तो आपस में झगड़ा हो गया, क्योंकि हर कबीले वाला यही चाहता था कि उसके ही हाथों से ये मुबारक पत्थर काबे में नस्ब किया जाए। काफी लंबा जब झगड़ा चला तो आखिर में ये फैसला किया गया कि अगले दिन जो इंसान भी सबसे पहले काबे के हरम में दाखिल होगा उसी इंसान का फैसला माना जाएगा। अगले दिन जब सब कबीले के लोगों ने जल्द से जल्द हरम शरीफ में पहुंचने की कोशिश की और जब वहां पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि आखिरी पैगंबर यानी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलरेडी वहां पर मौजूद थे। तो लिहाजा अब वादे के मुताबिक वही फैसला होने वाला था कि जो खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करने वाले थे। आपने इसका बड़ा ही बेहतरीन सॉल्यूशन निकाला और कहा कि एक चादर लेकर आई जाए और उस चादर के अंदर फिर इस मुबारक पत्थर को रखवा दिया और फिर ये ऑर्डर दिया कि हर कबीले का एक एक इंसान अच्छी तरह से इस चादर को पकड़ ले। लिहाजा इस तरह से हर कबीले के लोगों ने इस पत्थर को इस चादर की मदद से वहां से लेकर काबे तक पहुंचाया और फिर जब काबे के पास ये पत्थर पहुंच गया तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ही हाथों से इस चादर से इस पत्थर को उठाकर दीवार में नस्ब कर दिया। अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु ही वो पहले इंसान थे कि जिन्होंने सबसे पहले इस पत्थर के ऊपर चांदी का कवर बनवाया था और उसके बाद से लगातार अब तक ये दस्तूर चला आ रहा है। हालांकि दोस्तों काबे की इमारत की तरह ये पत्थर भी हमेशा महफूज नहीं रहा बल्कि इसके ऊपर भी बहुत सारा जुल्म सितम हुआ और कई बार ये बड़े बड़े हादसों का शिकार हुआ। इवन इसको इतिहास में कई बार तो चुराने तक की कोशिश की गई और चुरा कर इसको तोड़ने की भी कोशिश की गई। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हम लोगों को इतिहास में 10वीं सदी में मिलती है जब 929 ईस्वी में बहरीन के इलाके में करामतियंस नाम की एक सल्तनत के बादशाह के जिसका नाम अबू ताहिर करामती हुआ करता था उसने मक्का शहर पर हमला किया। मक्का पर हमला करने के बाद उसने न सिर्फ बड़ी बेदर्दी के साथ कत्लेआम किया और 20 से 30 हजार मुसलमानों को देखते ही देखते शहीद कर दिया बल्कि साथ ही साथ उसने काबे की इमारत को भी काफी नुकसान पहुंचाया।
اس کے غلاف کو پھاڑ دیا، اس کی دیواروں کو بھی اچھا خاصا نقصان پہنچایا، اور آخر میں جاتے جاتے اس نے کعبے کی دیوار سے یہ مقدس یعنی کہ مبارک پتھر نکالا اور اپنے ساتھ اپنے علاقے یعنی کہ بحرین لے آیا۔ بحرین لے جا کر بھی جب اس کا پیٹ نہیں بھرا تو اس نے اس پوتر یعنی کہ مقدس پتھر کی نہ صرف بے حرمتی کی بلکہ اس کے ٹکڑے بھی کر دیے۔ مسلم اتہاس میں اس سال کو ایک کالے سال کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ وجہ صاف ہے کیونکہ اسی سال نہ صرف یہ سارے برے کام ہوئے تھے بلکہ یہی وہ سال تھا کہ جب مسلم اتہاس میں پہلی بار حج بھی نہیں ہو سکا تھا۔ ایون اگلے 22 سال تک بھی حج تو ہوا تھا مگر جو حاجی جاتے تھے وہ دراصل اس پتھر کی بجائے اس کی جو خالی جگہ تھی اس کو ہی چوما کرتے تھے کیونکہ یہ پتھر وہاں پر موجود ہی نہیں تھا۔ وقت وقت پر بہت سارے مسلم حکمران اور بہت سارے مسلم طاقتور اور امیر لوگ یہ کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح سے اس پتھر کو بحرین سے مکہ واپس لایا جائے مگر ہر کوئی ناکامیاب ہو جاتا تھا۔ آخر میں ایک عباسی سلطنت کے خلیفہ یعنی کہ مقتدر باللہ نے 950 عیسوی میں ابو طاہر کے ساتھ ایک ڈیل کی اور اس کے سامنے یہ پیشکش کی کہ تم 30,000 دینار لے لو اور اس کے بدلے میں یہ پتھر واپس کر دو۔ ابو طاہر بھی اس ڈیل پر راضی ہو گیا اور فائنلی خلیفہ مقتدر باللہ کی طرف سے اس دور کے ایک مشہور مسلم اسکالر اور ایک مشہور مسلم عالم محدث کہ جن کا نام شیخ عبداللہ ہوا کرتا تھا ان کو پورے قافلے کے ساتھ بحرین روانہ کیا گیا تاکہ وہ اس پوتر یعنی کہ مقدس پتھر کو واپس مکہ لے کر آ سکیں۔ ابو طاہر سلیمان کرامتی نے اس دور کے جو بڑے مفتی اور محدث یعنی کہ شیخ عبداللہ تھے ان کو بھی نہیں بخشا اور ان کو بھی آزمانا چاہا۔ ان کے سامنے سب سے پہلے اس نے ایک حد سے زیادہ خوشبودار اور خوبصورت پتھر پیش کیا اور ان سے کہا کہ لیجئے شیخ صاحب یہ ہے آپ کا حجر اسود اور اس کو لے جائیے۔ مگر جو مشہور مسلم اسکالر یعنی کہ شیخ عبداللہ تھے انہوں نے کہا کہ حجر اسود کوئی عام پتھر نہیں ہے بلکہ وہ تو ایک جنتی پتھر ہے اور اسی لیے میں اس پتھر کو پہلے آزماؤں گا۔ انہوں نے کہا کیسے آزماؤ گے؟ تو شیخ عبداللہ نے بتایا کہ دراصل جو حجر اسود ہے وہ نہ تو پانی میں ڈوبتا ہے اور نہ ہی آگ میں گرم پڑتا ہے۔ جب اس پتھر کو آزمایا گیا تو وہ نہ صرف پانی میں ڈوب گیا بلکہ وہ آگ میں گرم بھی پڑنے لگا۔ اسی لیے مشہور عالم شیخ عبداللہ نے اس پتھر کو لینے سے صاف منع کر دیا۔ بعد میں ابو طاہر سلیمان کرامتی کی طرف سے جب اوریجنل حجر اسود کو لایا گیا اور اس کو آزمایا گیا تو وہ نہ تو پانی میں ڈوبا اور نہ ہی آگ میں گرم ہوا، اور اس کے بعد ہی اب شیخ عبداللہ اپنے پورے قافلے کے ساتھ اونٹوں کی مدد سے اس پتھر کو لے کر کعبے کی طرف واپس آئے۔ جس وقت اس پتھر کو بحرین سے کعبے کی طرف واپس لایا گیا تھا اس وقت آلریڈی یہ پتھر کئی ٹکڑوں میں بڑھ چکا تھا۔ یاد رہے دوستو کہ ہم لوگ بھی آج کے دور میں جو ایک بڑے سے کالے پتھر کو حجر اسود کے نام سے اپنی موبائل کی اسکرین پر دیکھتے ہیں وہ دراصل پورا کا پورا پتھر حجر اسود نہیں ہوتا ہے بلکہ اس بڑے سے پتھر میں حجر اسود کے چھوٹے چھوٹے لگ بھگ 8 ٹکڑوں کو بڑی باریکی کے ساتھ چپکایا گیا ہے یا پھر کہیے فٹ کیا گیا ہے۔ یہ اس طریقے سے چپکائے گئے ہیں اور فٹ کیے گئے ہیں کہ نہ تو ان کو اب کوئی نکال سکتا ہے اور نہ ہی ان کو کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ RH نیٹورک کے نالجبل فرینڈز جتنے بھی لوگ حج یا عمرے کے ارادے سے کعبے تک پہنچتے ہیں وہ اس پتھر کو ضرور چومتے ہیں، وہ اس لیے کیونکہ اس پتھر کو چومنا آخری پیغمبر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر بھیڑ زیادہ ہوتی ہے تو اس سنت کو ہاتھ کے اشارے سے دور کھڑے ہو کر بھی پورا کیا جا سکتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، ایک حدیث میں اسلام کے آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس پتھر کو 2 آنکھیں اور ایک منہ دے گا جس سے یہ ان لوگوں کے حق میں گواہی دے گا کہ جن لوگوں نے اس کو چوما تھا۔ دوستو آپ کو جان کر شاید حیرانی ہوگی کہ حجر اسود نام کے اس ایتہاسک پتھر کی وجہ سے ہی اکثر ہماری دنیا کے ایک مشہور مسلم دیش یعنی ترکی کو اکثر کرٹیسائز کیا جاتا ہے یعنی کہ اس کا وروध کیا جاتا ہے۔ وروध کرنے کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اس پتھر کے جو الگ الگ ٹکڑے تھے ان میں سے لگ بھگ 6 ٹکڑوں کو 1571 عیسوی میں اس دور کے سلطنت عثمانیہ کے سلطان کے آرڈر پر کعبے سے سیدھا استنبول بھجوایا گیا تھا اور وہ سارے ٹکڑے آج تک استنبول میں ہی موجود ہیں، جن میں سے ایک ٹکڑا تو بلو موسک کی محراب میں لگا ہوا ہے جبکہ ایک سلطان سلیمان دی میگنیفیسنٹ کے مقبرے میں لگا ہوا ہے، جبکہ باقی کے بچے ہوئے 4 ٹکڑے اس مشہور مسجد میں لگے ہوئے ہیں کہ جس کو سوکلو محمد پاشا موسک کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ظاہر ہے دوستو اس دور میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان نے تو یہ کام نیک نیت سے ہی کیا ہوگا اور برکت کے لیے کیا ہوگا، مگر لیگلی اگر دیکھا جائے تو سراسر یہ اسلام کے خلاف ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ حجر اسود کی ہمیشہ سے ہی جو صحیح اور اوریجنل جگہ ہے وہ کعبے کے سوا کوئی دوسری نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وقت وقت پر آج تک لگاتار اس چیز کو لے کر نہ صرف ترکی کا وروध کیا جاتا ہے بلکہ کبھی کبھی تو یہ مانگ بھی کی جاتی ہے کہ ترکی کو چاہیے کہ وہ ان سارے ٹکڑوں کو واپس کرے اور وہیں پر پہنچائے کہ جہاں پر ان کو ہونا چاہیے، یعنی کہ
کعبہ شریف پر۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کے نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔